Assalamu alaikum viewers, assalamu alaikum friends, welcome back to my channel Bad Fashion Ideas. Friends, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے, اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کو خوش رکھے باز رکھے. فرینڈز, آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بہت امیزنگ اسٹائلش ٹرینڈی جیولری ڈیزائن آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں, ڈائمنڈ جیولری آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ آپ کو پسند آئیں گے. فرینڈز, اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اپنے فرینڈ نیبر فیملی ممبر کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی میرے چینل پر وزٹ کریں, امیزنگ امیزنگ ڈیزائنس آئیڈیاز لے سکیں. تو فرینڈز, آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بہت خوبصورت اسٹائلش ٹرینڈی ڈائمنڈ جیولری ڈیزائن آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں, رائل جیولری آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. آئی ہوپ آپ کو پسند آئیں گی. فرینڈز, اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں تاکہ میری نیو لیٹسٹ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن. فرینڈز, آپ اس جیولری کو ایزیلی کیری کر کے پارٹیز میں جا سکتی ہیں, کلب پارٹیز میں جا سکتی ہیں, ایوننگ پارٹیز میں جا سکتی ہیں. اس کے علاوہ آپ ان کو کیری کر کے بزنس پارٹیز میں جا سکتی ہیں. فرینڈز, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی, اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کو کس طرح کے ڈیزائنز, کس طرح کے آئیڈیاز پسند ہیں تاکہ نیکسٹ ٹائم ویڈیو میں آپ کی پسند کے مطابق امیزنگ امیزنگ ڈیزائنز آئیڈیاز لے کر آ سکیں جو کہ آپ کو پسند آئیں, آپ کی پسند کے مطابق ہوں. اس کے علاوہ فرینڈز, اگر آپ میرے چینل پر وزٹ کریں گے تو آپ کو بہت امیزنگ امیزنگ جیولری آئیڈیاز, ڈریسز آئیڈیاز, شوز ڈیزائن آئیڈیاز, ہینڈ بیگ آئیڈیاز ایزیلی اویلیبل ہو سکتے ہیں. فرینڈز, آپ دیکھ رہے ہیں ڈفرینٹ ڈیزائنس میں, ڈفرینٹ اسٹائل میں آپ کو ڈائمنڈ جیولری دکھائے جا رہے ہیں, ڈائمنڈ گولڈ جیولری آئیڈیاز دکھائے جا رہے ہیں. آپ اس کو انگیجمنٹ بیڈ پہ بھی یوز کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ بارات فنکشن پہ بھی کیری کر سکتے ہیں, نارمل فنکشنس میں بھی آپ کے جیولری فنکشنس میں بھی آپ ان کو کیری کر کے جا سکتے ہیں. آپ ان کو پہن کر بہت ایزیلی کمفرٹیبل فیل کریں گی. فرینڈس, بہت ہی امیزنگ اور ڈفرینٹ اسٹائل میں آپ کو دکھائے جا رہی ہیں, ہیوی میں دکھائے جا رہی ہیں, لائٹ میں دکھائے جا رہی ہیں,